सिंह कटिया हुए जानवर नहीं लगता। जो भैंस है, ये कट्टा है, ये कुर्बानी का जानवर नहीं है। ये हलाल जानवर है। जिस तरह गाय हलाल जानवर है, उसी तरह ये हलाल जानवर है। ये जो कट्टा बेचने के लिए भाई साहब आए हुए हैं, इतनी मेहनत की, दिन रात एक किया, इसकी खिदमत की, अब जाहिर बात है कुर्बानी के लिए आया तो अब वो बिकेगा। लोग पूरी दुनिया से हाजी जाते हैं, लेकिन वहाँ पर एक भी भैंस या एक भी कट्टा पूरी दुनिया से नहीं लाया जाता, क्योंकि ये जानवर मसनून नहीं है, कुर्बानी का जानवर नहीं है। इन्हें दुध भी नहीं पीना चाहिए। सिर्फ दुध पीण नाल जानवर हलाल नहीं हुंदा। और दुध मां दा भी पीता है कि कर लइए। वो जानवर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िबा किए, जिनका जिक्र अल्लाह ने कुरान मजीद सूरत अल-अनआम में किया या सूरत अल-हज के अंदर किया, वो कुर्बानी के जानवर है। उलमा साहब से पूछा है, मुझे मुस्लिम, बुखारी, तिरमिज़ी, मिशकात किसी हदीस के अंदर बताया कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पैगाम है कि जानवर का दो दांत होना लाज़िम है। ये हदीस है। मान वालों, अल्लाह और उसके रसूल से आगे मत बढ़ो। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भैंस की कट्टे की कुर्बानी नहीं की। आप करेंगे तो इंशाअल्लाह आप अल्लाह के यहाँ ज़रूर क्वेश्चन होगा आपका। डेली सोशल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ इमरान अली खान। अल्लामा अब्दुल क़य्यूम ज़हीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कुर्बानी के हवाले से बहुत सारे बयानात इनके जो हैं वो वायरल हैं। कट्टे के हवाले से भी इनके बयानात काफ़ी वायरल हैं। ये कट्टा हमारे पास मौजूद है। अल्लामा साहब, कुर्बानी के लिए जहाँ बाकी जानवर बिकने के लिए आते हैं, गाय हो, बकरी हो, ऊँट हो, बकरा हो, छतरा हो, वहीं पर कट्टा भी बिकने के लिए आया है, लेकिन आपका मौक़िफ़ थोड़ा सा हटकर है इसके लिए। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने दीन को मुकम्मल कर दिया। कुर्बानी जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का एक बहुत अहम इबादत का जुज़्व है। बल्कि कुर्बानी जो है ये अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है। कुर्बानी के जानवर, कुर्बानी के जानवरों को अल्लाह ताला ने सूरत अल-हज में ज़िक्र किया और सूरत अल-अनआम में ज़िक्र किया। तो कुर्बानी के जानवर में जो है वो ऊँट और ऊँटनी शामिल है, गाय और बैल जो है वो शामिल है, भेड़ और दुम्बा शामिल है। इसी तरह बकरा और बकरी जो है ये कुर्बानी के जानवर हैं। बहीमतुल अनआम इन्हें कहा जाता है। जो भैंस है, ये कट्टा है, ये कुर्बानी का जानवर नहीं है। ये हलाल जानवर है। जिस तरह गाय हलाल जानवर है, उसी तरह ये हलाल जानवर है। लेकिन हर हलाल जानवर कुर्बानी के लिए काफ़ी नहीं है। मसनून जानवर कुर्बानी के लिए ज़रूरी है। अगर आप कुर्बानी की बजाय गोश्त का मज़ा लेना चाहते हैं तो मज़ा ले सकते हैं, लेकिन अजर व सवाब से आप महरूम हो जाएंगे। जहाँ आपने 4 लाख, 5 लाख, 3 लाख रुपया खर्च करना है, इतने बड़े पैसे जो है वो आपने लगाने हैं कुर्बानी करने के लिए, और फिर आप वो जानवर ले रहे हैं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया। चलें जी, आप कहते हैं जी हो जाता है, हम कहते हैं कि कतान नहीं होता। फिर इख्तिलाफ तो हो गया। तो इत्तेफाक किस में है? बैल के अंदर इत्तेफाक है, गाय के अंदर इत्तेफाक है, ऊँट के अंदर इत्तेफाक है, इस तरह बकरे और छतरे के अंदर इत्तेफाक है। किसी में भी किसी आलिम को भी इख्तिलाफ नहीं है। तो आप वो जानवर कीजिए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में कुर्बान किया, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने कुर्बान किया। उस पर आपको अजर व सवाब मिलेगा, इस पर आपको सिर्फ गोश्त मिलेगा। ये जो कट्टा बेचने के लिए भाई साहब आए हुए हैं, इतनी मेहनत की, दिन रात एक किया, इसकी खिदमत की, अब जाहिर बात है कुर्बानी के लिए आया तो अब वो बिकेगा, लोग कुर्बानी इसकी करेंगे भी। अच्छा, ये तो बेचने के लिए आए हैं, चाहे इनसे कोई कसाई खरीद ले, क्योंकि ज़िबा होता है, खाया जाता है, चाहे इनसे कोई कुर्बानी वाला ले जाए। लेकिन कुर्बानी वाला लेगा तो भाई जानवर तो लेके जा रहा है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद नहीं लेके जा रहा। सहाबा किराम ने ये जानवर नहीं किया। अरब में ये जानवर पाया नहीं जाता था। आज भी जो लोग हज करने के लिए जाते हैं, 40-45 लाख पूरी दुनिया से हाजी जाते हैं, लेकिन वहाँ पर एक भी भैंस या एक भी कट्टा पूरी दुनिया से नहीं लाया जाता, क्योंकि ये जानवर मसनून नहीं है, कुर्बानी का जानवर नहीं है। वगरना घोड़ा हलाल जानवर है, हिरन हलाल जानवर है, ज़राफ़ा हलाल जानवर है। ज़राफ़ा और ऊँट में क्या फ़र्क है? हज़रत साहब आप कहते हैं ये गाय की नस्ल में से है, तो भाई ज़राफ़े को क्या है? ज़राफ़ा भी तो उसी तरह खाता है, उसी तरह चरता है, उसी तरह लंबी गर्दन है, उसी तरह लंबी टांगें हैं। वो भी जो है वो पाला जा सकता है और पालतू भी है। उसे जो है वो चिड़ियाघरों के अंदर भी पाला जाता है, वैसे भी उसको पाला जा सकता है। या फिर हिरन जो है वो पाला जा सकता है, उसके फार्म हाउस बाकायदा मौजूद हैं। घोड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में खाया गया। खुद मदीना तैयबा के अंदर सहाबा ने घोड़ा ज़िबा करके खाया। सैयदा आसमा बिनत अबी बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु। तो सिर्फ हलाल जानवर ज़रूरी नहीं है। वो जानवर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िबा किए, जिनका जिक्र अल्लाह ने कुरान मजीद सूरत अल-अनआम में किया या सूरत अल-हज के अंदर किया, वो कुर्बानी के जानवर हैं। हाँ साहब, हम देखते हैं कि लोग तो यौक की कुर्बानी कर रहे हैं। यहाँ पर लोग तो महंगे से महंगे जानवर की कुर्बानी कर रहे हैं, लेकिन आपने तो उन लोगों को मायूस कर दिया यहाँ पर। भाई यौक की कुर्बानी करें या किसी और की कुर्बानी करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद क्या है? अल्लाह को वो पसंद है। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत के दावादार हो तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो, इत्तिबा करो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चलकर अगर आप कुर्बानी करेंगे तो आपके कुर्बानी का अजर व सवाब होगा।
اگر آپ اپنی مرضی کا کریں گے تو خواہشات نفس ہے, رسول کی نافرمانی ہے. خاص طور پر جب آپ کو پیغام مل گیا کہ یہ قربانی کا جانور نہیں ہے, پھر بھی آپ بضد ہیں, تو بھائی کریے, ہمیں اس سے کیا غرض ہے, ہمارا کام ہے پہنچا دینا. اللہ رب العالمین پھر آپ سے پوچھے گا کہ یہ نبی نے نہیں کیا تھا, آپ نبی سے آگے کیوں بڑھے. لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ, اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھینس کی کٹے کی قربانی نہیں کی, آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ اللہ کے ہاں ضرور کویسچن ہوگا آپ کا کہ آپ نے قربانی کے جانور میں اضافہ کیوں کیا. کٹے کی قربانی نہیں ہو سکتی, کٹے کی قربانی نہیں ہو سکتی, کٹے کی قربانی نہیں ہو سکتی. جی کٹے کی قربانی نہیں ہو سکتی, یہ گائے کے نسل سے نہیں ہے. آپ کو بہت جگہ اس پر تنقید. ہاں جی کیا کہہ رہے ہیں؟ انہاں دودھ بھی نہیں پینا چاہیے. صرف دودھ پین نال جانور حلال نہیں ہوندا, او دودھ ماں دا بھی پیتا ہے, کی کر لئیے. عجیب گل ہے یار بھائی, صرف دودھ نہیں, دودھ تسی پتر سنت اگر کرنی ہے, اگر اجر لینا ہے. ایسے سارے گل سنتے پے تو پہلے کدھر رسو. علامہ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. یہ ایک سوال کرنا سی جناب کو. جی بسم اللہ. دسو کہ جس جانور دے وچ عیب ہوے کیا وہ جانور قربانی تے لگے گا؟ جی عیب والا جانور جس کے سینگ کاٹے ہوئے ہوں, یا جس کے کان کٹے ہوئے ہوں, یا جس کی آنکھ خراب ہو, نظر یعنی بھینگا ہو یا لنگڑا ہو, اس کی قربانی نہیں ہوگی. یا بالکل بوڑھا ہو جس کا جو ہے وہ ہڈیاں ظاہر ہوں اور گودا نہ ہو اس کے اندر, ایسے جانور کی قربانی بھی نہیں ہوگی. سوال دا اصل موضوع دھیان دے. قاری صاحب جناب نے فرمایا کہ جہاں سنگ کٹیا ہوئے جانور نہیں لگا. جناب نے فرمایا کہ جہاں سنگ کٹیا ہوئے نا جی, وہ جانور یوز نہیں ہو سکتا قربانی تے. اسی بذات خود اپنے سنگ اتنے کٹتے ہیں جی, کٹ کے اندر روح پڑتے ہیں, دوائی پڑتے ہیں, جگہ بند کر دینے, اپنے ہاتھ نال دے اندر ایپ پانے ہیں, انہوں بڑے شوق نال پسند کیتا جاتا ہے. یہ کی وجوہات نے؟ اللہ آپ کو برکت دے, آپ نے بالکل ایپ کی نشاندہی کی. جس بیل کی گائے کے سینگ کو کاٹ کے اس کے اندر روئی بھر کے دوائی لگا کے اس کو پیک کیا جاتا ہے, اس کی قربانی نہیں ہے. چاہے وہ 20 لاکھ کا جانور ہے, چاہے وہ 50 لاکھ کا جانور ہے, وہ عیب ہے اور اس کی قربانی نہیں ہے. ہمارے ملک کے اندر 90% جو بیٹا 90% اس چیز کو پسند کیا جاتا ہے. ہمارے ملک میں شراب پی جاتی ہے, شراب حرام ہے, میں حرام بتانے کا قائل ہوں. میرا کام یہ ہے, میرا کام ہے قربانی کے جانور کے عیوب بتانا اور اس کی خوبیاں بتانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق میں منڈی میں آتا ہوں اور منڈی میں جانوروں کے عیوب بھی بتاتا ہوں, خوبیاں بھی بتاتا ہوں. میرے سوال کرنے کا مقصد یہ تھا, کیا ہمارے علماء صاحب کے اوپر یہ فرض نہیں ہے کہ تمام امت کو یہ گائیڈ کیا جائے کہ یہ کام, یہ گائیڈ کرنے کے لیے ہم یہاں پر آئے ہیں نا, یہ پیغام اسی لیے دے رہے ہیں, یہ کروڑوں لوگوں تک پیغام پہنچتا ہے. اور الحمدللہ اس پر بہت سارے علماء کو تکلیف بھی ہوتی ہے کہ عبدالقیوم ظہیر منڈی میں چلا جاتا ہے لوگوں کو بتانے کے لیے, بھائی تمہاری 2 نمبری عبدالقیوم نہیں بتائے گا تو اور کون بتائے گا کہ تم کٹے کو قربان کر رہے ہو, قربانی کے اوپر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی, تو پھر یہ دھوکہ جو ہے وہ نہیں چلے گا. اب میرا دوسرا سوال, یہ جو کٹے والا معاملہ ہے, کیا یہ اس دور میں مکہ کے اندر یا مدینہ کے اندر یہ جانور اویلیبل تھا؟ دین مکمل مکہ مدینہ میں ہو گیا, بالکل ہو گیا سر. تو جب دین مکمل ہو گیا تو قربانی کے جانور وہی لگیں گے جو اس وقت تھے. یہ جانور اس وقت بھی دنیا میں موجود تھا, مصر کے اندر بھی موجود تھا, مصر عرب کا ملک ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جانور کی قربانی نہیں کی. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن سے اونٹ منگوا کر قربان کیے ہیں, تو اگر یہ قربانی کا جانور ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے بھی منگوا کے کرتے, لہذا نہیں کرتے. اب میرا دوسرا سوال سر, جس کے اوپر ہمارے لیے سب سے زیادہ پرابلم ہے کہ جانور کا 2 دانت ہونا لازم ہے. ہمارے علماء صاحب سے پوچھا ہے, مجھے مسلم, بخاری, ترمذی, مشکات کسی حدیث کے اندر بتایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام ہے کہ جانور کا 2 دانت ہونا لازم ہے. یہ حدیث ہے نمبر 1. نمبر 2, 6 مہینے کا دمبا تو ہم کر لیتے ہیں, سال کا بکرا ہونا چاہیے پھر کریں گے جی. 11 مہینے کا نہیں کرتے, 6 مہینے کا دمبا اٹھایا, کیا جی حضرت اسماعیل علیہ السلام کے آگے تھا, وہ کہاں لکھا ہو کہ وہ 6 مہینے کا تھا؟ اللہ آپ کا بھلا کرے بھائی, بہت اچھی بات کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی میں اصول بتایا کہ جس جانور کے قربانی کے جانور کے 2 دانت جو پیدائشی دودھ کے دانت ہوتے ہیں وہ ٹوٹ کے دوبارہ آ جائیں, اسے ہم دوندا کہتے ہیں, عربی میں اسے مسنہ کہتے ہیں. وہ جانور قربانی میں ذبح کرنا. لا تذبحوا الا مسنۃ, صحیح مسلم کی حدیث ہے. دوندے جانور کے علاوہ آپ جانور کھیرا نہیں کر سکتے. گھر کا پلا ہوا کھیرا ہے, یہ پکا کھیرا ہے, یہ جناب سال کا کھیرا ہے, یہ 6 نہیں لگے گا. ہاں ایک صرف شرط ہے کہ اگر دمبا ہو اور وہ 1 سال کا ہو. 6 مہینے کی بات بالکل غلط ہے, کہتے 6 مہینے کا ہو سال کا لگے, یہ دھوکے بازی ہے, یہ ہیلا ہے. سال کا ہو اسے عربی میں جزع کہتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جزعۃ من الزان, بھیڑ کا بچہ یا دمبا جو ہے وہ لگ سکتا ہے اس صورت میں کہ آپ کے پاس پیسے تھوڑے ہیں, دوندا جانور مہنگا ہے, یا آپ کے پاس پیسے تو ہیں لیکن منڈی میں جانور دوندا جو ہے وہ شارٹ ہو گیا ہے, تو ایسی صورت میں آپ بھیڑ کا, چاہے بھیڑ ہو یا دمبا ہو, وہ جزع کر سکتے ہیں, لیکن وہ 1 سال کا ہونا شرط ہے. ایک چیز اور سر,
چلیں وہ دیکھیں کتنی زبردست باتیں کر رہے ہیں. یہ دین کے مسئلے سیکھنے چاہیے. یہ مسلم شریف میں کس نمبر پہ حدیث موجود ہے تاکہ ہم دیکھنے میں آسانی ہو جائے اور ہم دنیا کو دکھا سکیں. جی آپ نے مسلم کا حوالہ دیا ہے. مسلم شریف میں یہ حدیث میرے خیال میں 630 نمبر حدیث ہے, لیکن یہ آگے پیچھے بھی ہو سکتی ہے. میں ایگزیکٹ حدیث نمبر بھی دے دوں گا تاکہ اس کے اندر وہ حدیث نمبر ایگزیکٹ لگ جائے. اللہ آپ کو برکت دے. چلیں جی زبردست یہ سوال ہوا ہے. باشعور لوگ ہی ایسے سوالات کرتے ہیں اور علامہ صاحب نے دلیل کے ساتھ ان کا جواب دیا. اب اینڈ پہ پھر وہی بات آ جاتی ہے, علامہ صاحب کو بہت زیادہ تنقید کا سامنا رہتا ہے باقی علماء اکرام کی طرف سے کہ یہ جو ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ کٹے کی قربانی جائز نہیں ہے, یہ درست نہیں ہے. تنقید کرنے والوں کا حق ہے ان کا, اور علامہ صاحب بھی ہمیشہ دلیل کے ساتھ بات کرتے ہیں. آج انہوں نے ایک انوکھی چیز نکال دی کہ اگر ماں کا دودھ پیتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ ماں کو ذبح کرتے ہیں. سیدھی سی بات ہے, آپ کہتے ہیں جی اس کا دودھ پیتے ہیں, کوئی شرم کریں. قربانی کا جانور شریعت کے مطابق ہونا چاہیے, آپ کی خواہش کے مطابق نہیں ہوگا. چلیں جی زبردست ہو گیا. علامہ عبدالقیوم ظہیر صاحب کے ساتھ عید تک اور بھی پروگرام کرتے رہیں گے. فی الحال اجازت دیں. اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں وہ بھی ضرور پوچھیں. اللہ حافظ.